علیکم ناظرین اور صاف ڈیجیٹل کے ساتھ میں ہوں آپ کی میزبان آمنہ مجید۔ ناظرین، میاں بیوی گاڑی کے دو پہیوں کی طرح ہوتے ہیں، جن پر جتنی بھی مشکلات ہوں اگر دونوں مل کر ایک دوسرے کا ساتھ دیں تو زندگی کی گاڑی کو کبھی بریک نہیں لگتی۔ آج ہم آپ کو ملوائیں گے ایک ایسے جوڑے سے جن کے ساتھ فراڈ ہوا، مگر انہوں نے ہمت نہ ہاری اور ایک نئے عزم کے ساتھ ایک نیا کام شروع کیا۔ وہ یہاں اسلام آباد میں یہ کام کرتے ہیں اور جو ہے وہ گھر سے میکرونی اور بریانی اور دیگر جو چیزیں ہیں وہ بنا کے لاتے ہیں اور یہاں پہ فروخت کرتے ہیں اور اپنے بچوں کا پیٹ پال رہے ہیں۔ ان کی کیا کہانی ہے اور زندگی کے کٹھن سفر میں انہیں کن کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، آئیے ان سے جانتے ہیں۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا شکر، بہت کرم ہے اللہ کا۔ السلام۔ وعلیکم السلام۔ کیسے ہیں آپ؟ میں ٹھیک ہوں اللہ کا شکر۔ اچھا سر، سب سے پہلے مجھے بتائیں کہ آخر کیا مجبوری تھی جو آپ جو ہے وہ یہ کام کرنے پر مجبور ہوئے؟ جی مجبوری تو اس میں ہماری صاف نظر آ رہی ہے آپ کو، سڑک پہ تو کوئی انسان شوق سے تو نہیں بیٹھتا۔ ہماری تو بہت اچھا بزنس تھا F7 کے اندر، وہ ہمارا بہت بہترین چل رہا تھا۔ وہ مالکوں نے، مختصر یہ کہ کہانی تو بہت لمبی ہے، ہم عدالتوں کے اندر اس وقت جو دھکے کھا رہے ہیں، تو اس میں انہوں نے ہمارے ساتھ فراڈ کیا، ہم سے دکان انہوں نے دھوکے سے خالی کروائی، اور 2016 سے انہوں نے بلڈنگ بیچی ہوئی تھی، اور وہ ہمیں کہتے رہے کہ ہم یہ کچھ ہم نے سی ڈی اے کی انسپیکشن وغیرہ کروانی ہے، تو ہم نے ان کو گڈ فیتھ کے اندر دکان خالی کر کے دی کہ یہ، انہوں نے کہا آپ کو 2 دن کے بعد ہم واپس اپنا سامان آپ لگا لیں اس کے اندر، لیکن انہوں نے ایسا نہیں کیا۔ انہوں نے جو بائر تھے ان کو انہوں نے قبضہ دے دیا، کیونکہ انہوں نے ان سے کوئی 60-70 لاکھ روپیہ قبضے کا لینا تھا۔ انہوں نے اس دھوکے سے ہم سے خالی کروائی، اس کے بعد ہماری ان کے ساتھ تھانہ کچہری بھی ہوئی، جو ہماری پاس عدالتی ایویڈنس سارے موجود ہیں ساری، اور عام ہم ان کے گھروں کے چکر لگا رہے ہیں، ہمارے پاس اوریجنل پروفز ہیں، ہم ان کے گھروں کے چکر لگا رہے ہیں ان کے، وہ اس طریقے سے ہمیں رسپانس نہیں دے رہے، کیونکہ جو ان کے اٹارنی تھے، پاور آف جنرل اٹارنی سعید احمد عوان ان کا نام تھا، وہ مر چکے ہیں، اور ان کے جو پیچھے اب بیٹا ہے، ان کی بیوہ ہیں، اور ان کے کچھ اور بھی فیملی ممبرز ہیں، جو ہمیں بس یہی لارے پہ لگایا ہوا ہے کہ آج ہوگا کل ہوگا، آج ہوگا کل ہوگا۔ اور سر مجھے بتائیں کہ جب آپ کی دکان پہ جب قبضہ ہوا تھا تو اس ٹائم کتنا سامان وہاں پہ موجود تھا، تقریباً کتنا جو ہے وہ آپ کو نقصان ہوا؟ تقریباً 50-60 لاکھ روپے کا سامان تھا میرا، جو مختلف اس میں انہوں نے ہمارا بہت سارا سامان ضائع ہوا ہے۔ ہم نے تھانے کے اندر بھی اپلیکیشنیں دی ہیں، کیونکہ ہمارے پیچھے پاور اب نہیں ہے ایسی جو ہم کسی کو کہیں، اور ہمارا اتنا نقصان ہو گیا۔ یہ سیکورٹی اس کی علیحدہ سے تھی، سیکورٹی اس کی علیحدہ ہے، ایڈوانس علیحدہ ہیں، اور جو ہمارا مال کی شکل میں خالی ہوا، وہ بہت لمبی کہانی ہے۔ وہ جب ہم نے ان کو قبضہ دیا تو انہوں نے تب تالے لگائے، اس کے اندر بھی ہمارا سامان پڑا ہوا تھا، تقریباً 50-1 لاکھ روپے کا سامان پڑا ہوا تھا، لیکن وہ ہمارا سامان سب ضائع ہو گیا۔ انہوں نے اس بائر کو جب قبضہ دیا تو وہ سارا سامان اس نے ضبط کر لیا۔ اچھا مجھے بتائیں کہ کیس فائل کیے ہوئے آپ کو کتنا عرصہ ہو گیا؟ تقریباً 1.5 سال ہو گیا، 1.5 سال ہو گیا۔ تو کوئی اس کا رزلٹ نکلا ہے؟ رزلٹ تو آپ کو عدالتوں کا پتہ ہے، کبھی دسمبر کی چھٹی ہیں، کبھی اگست کی چھٹی ہیں، کبھی ایک مہینے کی ڈیٹیں پڑتی ہیں، تو اس میں تو آپ دیکھ لیں پھر کس طریقے سے سروائیو کر سکتا ہے بندہ۔ اچھا اس فراڈ کے بعد جو ہے وہ آپ پہ ظاہر ہے کڑا وقت آیا ہوگا، سخت وقت آیا ہوگا۔ 2 سال ہم نے سروائیو ہونے کی کوشش کی کہ کسی طریقے سے ہم سروائیو کر لیں، اپنی عزت کو بچا لیں، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ قارون کا خزانہ بھی ہو تو وہ بھی خالی ہو جاتا ہے۔ تو اس میں میری مسز نے پھر مجھے ایک دن یہ آئیڈیا دیا کہ آپ یہ، ہم کچھ کھانے کا کام کرتے ہیں تو ہم زیرو سے دوبارہ شروع کرتے ہیں، تو یہ آئیڈیا انہوں نے مجھے دیا۔ میں تو کرنے میں ولنگ نہیں تھا، لیکن انہوں نے جب مجھے ہمت دلائی تو پھر میں نے یہ ان کے ساتھ اس کو کرنے کی کوشش کی، اور یہ کامسٹ یونیورسٹی کے گیٹ نمبر 3 کے اوپر ہم یہ لگا رہے ہیں۔ تو ہمارا اچھا، جس طریقے سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی ہمت نے بالکل جواب دے دیا تھا، لیکن ان کی وائف نے جو ہے وہ انہیں ہمت دلائی کہ کیوں نہ جو ہے وہ کوئی ایسا کام کیا جائے جس سے جو ہے وہ ان کا گھر بار بھی اچھا چل جائے، اور 2 سال جس طرح وہ گھر میں بیٹھے رہے ہیں اور سیونگس جو ہے وہ جو سیونگس تھی وہی کھاتے رہے ہیں، لیکن ان کی جو بیوی ہیں انہوں نے انہیں ہمت دلائی کہ یہ کام کیا جائے۔ تو آئیے ان سے بات کرتے ہیں، ان بہادر خاتون سے بات کرتے ہیں جنہوں نے اپنے ہسبینڈ کو سپورٹ کیا ہے اور وہ گھر سے کھانا بنا کے لاتی ہیں اور یہاں پہ جو ہے وہ دونوں میاں بیوی جو ہے وہ بیچتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیسے ہیں آپ؟ میں ٹھیک ہوں اللہ کا شکر۔ اچھا مجھے بتائیں کہ آپ کے ہسبینڈ نے جیسا بتایا کہ ان کی تو ہمت نے جواب دے دیا تھا اتنے مشکلات کے بعد، لیکن آپ نے جو ہے وہ ان کو ہمت دلائی اور آپ سہارا بنی، تو یہ آپ کو کس طرح خیال ہے کہ یہ کام کیا جائے کہ گھر سے بنا کے جو ہے وہ بیچا جائے؟ میں کوکنگ وغیرہ کرتی تھی، تو میرے تھوڑے سے محلے کے جو لوگ ہیں وہ
تھوڑا وہ کرتے تھے, مجھے سپورٹ کر لیتے تھے کہ بھائی ہمیں کھانا آپ بنا کے دے دیں, یہ کر دیں. تو انہوں نے مجھے اپریشیٹ کر کر کے کہ آپ کا بہت اچھا کھانا ہوتا ہے, یہ ہوتا ہے. تو اس سے بس میرے اندر یہ خیال آیا کہ میں کیوں نہ لوگوں کو بھی یہ ٹیسٹ کراؤں, کوئی کینٹین ہو یا کوئی کسی اسکول کا ہو کینٹین یا کالج کا یونیورسٹی کا. تو وہ تو ہم نہیں اس تک پہنچ سکے, پھر ہم نے گاڑی کا سہارا لیا اور ہم یہاں پہ آ کے بیٹھے. اور شروع میں تو بس صرف گاڑی تھی, یہ آہستہ آہستہ ہی ہمیں مختلف لوگوں نے سپورٹ بھی کیا اور سب کچھ, تو پھر ہم نے یہ کیا. کیا کیا بناتی ہیں آپ؟ میں بریانی بناتی ہوں, چکن بریانی, آلو بریانی ہے, شامی کباب بریانی ہے, پھر چنا چاٹ ہے, میکرونی ہے, پاستا ہے, کولڈ ڈرنکس وغیرہ تو ظاہر ہے بازار سے ہیں, مگر یہ چیزیں میں خود بناتی ہوں. اچھا مجھے بتائیں کہ روٹین کیا ہے, کتنے بجے اٹھتی ہیں اور اٹھ کے جو ہے سارا کھانا بناتی ہیں؟ یہاں سے واپس جا کے ہم لوگ پہلے سامان اس کا پرچیز کرتے ہیں جو ہم نے بنانا ہوتا ہے, پھر اس کے بعد ہم اس کو سارا کٹنگ وغیرہ کر کے رکھتے ہیں, چکن وغیرہ واش کر کے سب کچھ کر کے رکھتے ہیں. صبح اٹھ کے 5 بجے پھر ہم اس کی تیاری کرتے ہیں. سارا کھانا خود ہی بناتی ہیں ہسبینڈ؟ میں, ہم لوگ دونوں مل کے کرتے ہیں, بچے ہیں, بچے بھی ہماری ہیلپ کراتے ہیں, بیٹیاں جو دو ہیں وہ گھر میں وہ ہیلپ کرواتی ہیں میری. اچھا مجھے بتائیں کہ یہاں پہ جو ہے وہ سب سے زیادہ فیوریٹ کیا ہے, کیا کھاتے ہیں یہاں کے اسٹوڈنٹس جو ہیں؟ ہم نے جو بریانی سے شروع کیا تھا, تو بریانی کے بعد چنا چاٹ کا آپشن آیا کہ وہ کر لیں, پھر پاستا میکرونی آیا, تو بچوں نے سب کچھ ہی لائک کیا, ہر چیز ہی بچے ضرور لے کے جاتے ہیں ہم سے ٹرائی کرتے ہیں. ہاں وہ ایک دفعہ ان کو بریانی کا ٹیسٹ اچھا لگ گیا نا, تو بس اب وہ سب کچھ ہم سے ٹرائی کرتے ہیں. تو اب آپ کو کیسا فیل ہوتا ہے جب آپ جو ہے وہ اپنے ہسبینڈ کو سپورٹ کرتے کرتے یہاں تک پہنچ گئے, کھانا بنا کے آتی ہیں, لوگ لیتے ہیں؟ میں خالی اپنے ہسبینڈ کو سپورٹ نہیں کر رہی, یہ بھی میرا پورا ساتھ دیتے ہیں اس معاملے میں. انہوں نے میرا بہت ساتھ دیا کہ ٹھیک ہے آپ کو اچھا لگتا ہے کوکنگ کرنا, یہ سب کچھ کرنا, تو آئیں میں آپ کو خوب ڈھیر ساری کوکنگ کرواتا ہوں, پھر یہ کام کرتے ہیں ہم لوگ. تو یہ ہم دونوں کا ہی آئیڈیا اور ہم دونوں کا ہی سارا ایک دوسرے کا ساتھ ہے بس, ماشاء اللہ ایک دوسرے کا ساتھ ہے اور بہت اچھا جو ہے وہ چل رہا ہے. تو اب کیسا فیل ہوتا ہے جو ہے وہ, ظاہر ہے ایک مشکل سفر آپ نے دیکھا ہے, کورٹ میں آپ کے کیسز بھی چل رہے ہیں, لیکن پھر بھی آپ جو ہے وہ ہمت کر کے یہاں پہ؟ ابھی بھی مشکل ہی ہے, مگر بس یہ کہ چل رہا ہے, اللہ تعالیٰ اس کو چلاتا رکھے. تو ہماری ریکویسٹ یہ ہے آپ سے کہ آپ کے چینل کی تفصیل سے کہ بھائی ہمیں کسی طریقے سے عدالت سے انصاف دلایا جائے, کیونکہ آپ کو پتہ ہے عدالتوں کا سلسلہ کار کیا ہے. عدالتوں کا سلسلہ کار تو بالکل اس طرح کا ہے کہ وہ تو اتنا لینتھی پروسیس ہے کہ جس کی انتہا کوئی نہیں. تو آپ کے چینل سے ہم گزارش ہے یہی ہے کہ ہماری ہیلپ کرائی جائے, کہ ہمارے پاس جینون پروفز ہیں. ایک تو بات ہوتی ہے نا کہ انسان کہانی سنا رہا ہے, ہمارے پاس جینون پروفز ہیں, اور جینون پروفز لکھت جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ آپ کے پاس لکھت ہونی چاہیے. لکھت کے بعد انسان نہ مانے تو اس کا انسان کے پاس کیا حل ہے؟ بالکل ایسے ہی ہے ناظرین, آپ نے ان دونوں کی بات سنی. ایک مشکل وقت ان پہ آیا ہے کہ تقریباً 1.5 کروڑ کا جو ہے وہ انہیں نقصان ہوا ہوا ہے, اور ایک عرصے سے جو ہے وہ ان کے عدالت میں کیسز چل رہے ہیں, لیکن ابھی تک ان کا کوئی خاص سا نتیجہ نہیں نکلا. جس کے بعد جو ہے وہ ان کی وائف نے سوچا کہ ظاہر ہے گھر میں بیٹھ کے ٹینشنس لینے سے اچھا ہے اور کسی سے مانگنے سے اچھا ہے کہ اپنا کام کیا جائے. اور اب جو ہے وہ یہاں پہ کامسس یونیورسٹی کے باہر جو ہے وہ یہ چھوٹا سا اسٹال لگاتے ہیں, اپنی گاڑی میں جو ہے وہ ہوم میڈ چیزیں بنا کے لاتے ہیں, بریانی, مکرونی, پاستا, یہ سب کچھ, اور یہاں پہ آ کے بیچتے ہیں. ان کا اچھے سے جو ہے وہ گزارا ہو رہا ہے, بچے یہاں پہ لیتے بھی ہیں, پسند بھی کرتے ہیں, لیکن ان کی صرف اتنی سی گزارش ہے کہ جو ان کے کیسز چل رہے ہیں وہ ایٹ لیسٹ جو ہے وہ حل ہونے چاہیے, انہیں ان کا حق دیا جائے. یہ کسی سے جو ہے وہ کسی کی چیز نہیں مانگ رہے, بلکہ اپنی چیز جو ہے وہ اس کا مطالبہ کر رہے ہیں, اور امید کی جا رہی ہے کہ پاکستان کا قانون اتنا اسٹرانگ ہے کہ وہ انہیں جو ہے وہ انصاف دلائے گا. وی ریلی ہوپ کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. اور صاف ڈیجیٹل سے فی الوقت اتنا ہی, آپ نے مجید کو اجازت دیجیے, اللہ حافظ.